अहम खबर है ये कि सिंध में जानवरों में लंपी स्किन की बीमारी, अब तक 2500 से जायद केसेस सामने आए हैं। 54 जानवर मर चुके हैं। माहिरीन कहते हैं कि शहरियों को गोश्त और दूध के इस्तेमाल से कोई खतरा नहीं। तफसीलात देखेंगे कामरान शेख की रिपोर्ट में। कराची में लंपी स्किन डिजीज से मवेशियों की हलाकत का सिलसिला जारी है। अब तक 54 मवेशी हलाक और 2500 से जायद मुतासर हो चुके हैं। वेटरनरी माहिरीन ने वाजे कर दिया कि मुतासरा जानवरों से इंसानी जान को कोई खतरा नहीं। शहर में सेहतमंद जानवर का गोश्त ही सप्लाई किया जा रहा है। गवर्नमेंट की जानिब से वेटनरी डिपार्टमेंट और मुर्तजा वाब साहब से हमारी अपील है कि आप फौरी तौर पर मंडियों का जायजा लें। यहाँ के जानवर, यहाँ के वेटनरी डिपार्टमेंट इस चीज को हमें इंश्योर करते हैं कि जानवर सेहतमंद है। जो हमारे जानवर जो ज़िबा होने आते हैं, ये अंदरूनी सिंध की मंडियों से, गांव गोड़ों से आते हैं, इनमें कोई भी बीमारी नहीं है, कोई ऐसा नहीं है। ये सिर्फ उनमें है जो फार्म हाउसों में पल रहे हैं बकरीद के लिए, उनको वो फीड खिला रहे हैं। फीड होती है गर्म, उसकी वजह से ये ऐसा हुआ है और ये भी एक आध हफ्ते में बिल्कुल खत्म हो जाएगा जड़ से। सूबाई वजीर लाइव स्टॉक अब्दुल बारी बताफी का कहना है कि बीमार जानवर दूध देने के लायक होता है, ना ही कटने काबिल। शहरी परेशान न हो। जानवर जब उस बीमारी का शिकार होता है तो वो जानवर इस काबिल ही नहीं होता कि वो दूध दे सके और या फिर उसको काट के खाया जा सके, क्योंकि उसके जिस्म पे जो निशान आते हैं, उसके जिस्म पे जो जख्म बनते हैं, जिस तरह चिकन पॉक्स किसी जमाने में बीमारी आई थी, और इसी तरह जानवर के जिस्म पे बड़े बड़े फोड़े और बड़े बड़े निशान बन जाते हैं। वो गोश्त खाने के काबिल ही नहीं रहता, तो वो गोश्त काटा ही नहीं जा सकता। लंपी बीमारी में मुब्तला जानवरों को अलहदा कर दिया गया है। ये बीमारी ज्यादातर गाय में पाई जा रही है। भैंस कॉलोनी और दीगर मकामात पर स्प्रे मुहिम और मजीद एहतियाती तदाबीर जरूरी हैं। कामरान शेख, आज न्यूज, कराची। इसी पर हम बात करेंगे आज, और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नजीर हुसैन कलहोड़ो, डीजी लाइव स्टॉक सिंध। डॉक्टर साहब, सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि ये आजकल एक अहम मौजू बना हुआ है शहरियों में कि गोश्त खाया जाए, दूध इस्तेमाल किया जाए या ना किया जाए। सबसे पहले बताइएगा कि लंपी स्किन डिजीज क्या है और ये किस तरह से फैलती है? ये जो लंपी स्किन ये पाकिस्तान में पहली मरतबा आई है और इसका फैलना जो है वो मच्छर के काटने से है, और कभी कभी कहीं कहीं पे वो जो मक्खियां होती हैं जो काटती हैं या खून चूसती हैं, उनकी बायस उसकी वजह से भी हो सकती है। लंप यानी फोड़ा हो जाना, स्किन यानी चमड़ी, ये चमड़ी की बीमारी है जो खास तौर पे गाय के अंदर हमने देखा है कि वहां पे उसकी चमड़ी के ऊपर हो जाती है। अच्छा, इस वक्त ये बीमारी किन शहरों में मौजूद है और कराची के हवाले से क्या डेटा है आपके पास? बीमारी को अगर देखा जाए तो हम इसको ट्रैक कर रहे हैं। सबसे पहले हमारी रिपोर्ट हुई थी नवंबर के पहले हफ्ते में जामशोरों के अंदर, और हमारे जो फील्ड के वेटनरी डॉक्टर थे उन्होंने जब पहली मरतबा फुटेज देखा, उसके अलावा हमें भेजा, तो हमने वहाँ पे टास्क फोर्स कायम कर लिया सिंध गवर्नमेंट के जो है ना डायरेक्टर जनरल और जो वहाँ पे महकमा है हमारा जिलाई लेवल पे, तो हमने उस डिजीज को वहीं पे कन्फाइन किया, कोशिश की, और वहाँ पे जितने भी देसी नस्ल की गाय थी वो सब की सब हमने बचा ली। और फिर वहां से हमने देखा कोटली के अंदर था, और उसी दौरान या उससे भी पहले जब हमें पहली मरतबा देखा गया तो ये साउथ पंजाब के बावलपुर और उसके इलाके में, या फिर यहाँ पे जो है ना बलूचिस्तान के कुछ इलाके जो सिंध के साथ मिलते, वहां पे भी यही बीमारी देखी गई। तो नवंबर के महीने में ही हमने सैंपल कलेक्ट किए, डेटा कलेक्ट किए, और अपनी जो लेबॉर्ट्रीज है सिंध की लेवल पे उनको भेजी। फिर लेबॉर्ट्रीज हमने ये भेजी जो है ना वो फेडरल की जो लेबॉर्ट्री है वफाक की नेशनल वेटरनरी लेबॉर्ट्री, वहां पे सैंपल भेजे। चूंकि ये बीमारी पहले कभी भी यहाँ पे नहीं थी, तो इस वजह से कोई सिंध हुकूमत या लोकल लेवल पे इसका अनाउंसमेंट होना बाकी था, नहीं किया जा सकता। तो इस वजह से वफाक की जो लेबॉर्ट्री है वही मुस्तनद इदारा है, हमने सैंपल वहां पे भेजे और उन्होंने किटें मंगवाई जो इसको तस्दीक कर सके। क्योंकि जब आपके पास कोई बीमारी नहीं होती तो ना आपके पास उसकी टेस्टिंग किट्स होती हैं, ना आपके पास उसकी वैक्सीन की इजाजत है। अगर आप ये करते हैं तो फिर आपके लिए मसला ये हो जाता है कि आपका उस डिजीज के खिलाफ जो स्टेटस है कि ये लंपी स्किन से पाकिस्तान फ्री है, वो खत्म हो जाता, और उससे ये असर पड़ता कि कुछ ममालिक के अंदर जहाँ पे आपका गोश्त जा रहा है और वहाँ पे लंपी स्किन नहीं है तो वहाँ से गोश्त का जाना थोड़ा रुक जाता। तो इस वजह से ये पूरी तहकीक और तस्दीक के बाद इसको अनाउंस करना था,
اور وفاق کے ساتھ، اور وفاق کا ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون رہا، اور پھر الٹیمیٹلی 4 مارچ کو یہ اناؤنس کیا گیا کہ یہ جو لمپی اسکن ڈیزیز ہے وہ پاکستان میں پہلی مرتبہ آ چکی ہے، اور اس کے شواہد جو ہے وہ پنجاب سے بھی ملے اور سندھ میں بھی ملے اور اس کے علاوہ بلوچستان سے ملے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی ڈیزیز کا جو رجحان تھا وہ باقی علاقوں میں بہت کم تھا، اور ٹھٹا اور کراچی کے اندر بہت زیادہ 90% ابھی انفیکشن وہاں پہ ہو رہے ہیں۔ اس کی 2 وجوہات ہیں۔ سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ جو فارمنگ ہے وہ بہت ہی کلوز ہے۔ مثال کے طور پہ لانڈی کیٹل کالونی میں، جو کیٹل کالونی جب بنی تھی وہ 30,000 جانوروں کے لیے بنی تھی، آج وہاں پہ 3.5 لاکھ سے 4 لاکھ جانور ہیں۔ تو ایک مچھر جب کسی بیمار جانور کو کاٹتا ہے تو دوسرے اس کو چانس ملتا ہے کہ ایک ہی رات میں دوسرے کوئی 100 200 400 اور جانوروں کو کاٹے، جبکہ اندرون سندھ جہاں پہ دور دور جانور رہتے ہیں وہاں پہ وہ اس کو کاٹنے کے اتنا جو ہے نا امکانات بہت کم ہیں، تو اس وجہ سے وہاں پہ اس کا رجحان بھی کم تھا بیماری کا۔ دوسرا معاملہ جو ہے وہ یہاں پہ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ یہ صرف گائے میں ہو رہی ہے، اور گائے سے بھینس میں نہیں ہو رہی، گائے سے بکری میں یا کسی شیپ کے اندر نہیں ہو رہی، یا کسی اور جانور میں نہیں ہو رہی، اور گائے سے کسی انسان کو بھی نہیں ہو رہی جو ان کو پالتے ہیں یا وہاں پہ فارم اونر ہیں۔ تو ہم نے یہ دیکھا کہ جب یہ گائے کے اندر ہو رہی ہے تو گائے میں بھی جو اپنے ہمارے دیسی نسل ہیں، جس طرح ملیری ریڈ سندھی ہے، جس طرح ہمارے پاس ساہیوال ہے، جس طرح ہمارے پاس تھری ہے، کانکریج ہے، اس کے اندر اس کا جو بیماری کی شدت ہے وہ بہت کم ہے، 7-8 دن میں جانور ٹھیک ہو جاتا ہے، اور وہاں پہ جو اموات ہے بہت نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کا سب سے زیادہ جو رجحان دیکھا گیا وہ یہ تھا کہ جو باہر کے ممالک کی جو نسلیں ہیں جس کو ہم ایکزوٹک بریڈ کہتے ہیں، ان میں یا جو کراس بریڈ ہے جن کو کراس کیا گیا ہے اپنے دیسی نسل کے ساتھ، ان میں زیادہ شدت ہے۔ تو اس وجہ سے کراچی میں اور ٹھٹا کے اندر اس کے رجحانات کے 2 ہی سبب ہیں کہ وہاں پہ فارمنگ بہت زیادہ ہے، اور دوسرا وہاں پہ باہر کے جو نسل ہیں گائے کے وہ بہت زیادہ پائے جاتے ہیں، تو اس وجہ سے وہاں پہ انفیکشن زیادہ آیا ہے۔ صحیح۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ اس بیماری کا انسانوں میں منتقلی کا کتنا امکان ہے؟ بالکل نہیں ہے۔ پہلی مرتبہ 1927 میں یہ آئی افریقہ کے اندر، 1929 میں کنفرم ہوئی، اس کے بعد آلموسٹ 1 صدی گزر چکی ہے۔ افریقہ سے یہ چلی گئی آگے یورپ کے اندر، یورپ کی جو ایسٹ یورپین کنٹریز ہے وہاں پہ پائی جاتی ہے، پھر یہ ترکی میں دیکھی گئی، ایران میں دیکھی گئی، انڈیا ہے، افغانستان میں ہے۔ 100 سال میں اس بیماری نے کہیں پہ بھی نہیں دیکھا کہ کسی بھی طریقے سے یہ انسان میں منتقل ہوئی ہو۔ صحیح۔ اچھا اس کے گوشت کے حوالے سے بھی یہی ہے کہ اس کا گوشت استعمال کیا جا سکتا ہے، دودھ کا استعمال شہری اسی طرح سے کر سکتے ہیں، کیونکہ جو اس وقت سوشل میڈیا پر ایک طوفان ہے خبروں کا، اس کی تصدیق ظاہری طور پر نہیں ہو پاتی عام طور پر، لیکن اس میں ایک لوگوں کے اندر خدشہ ہے کہ اگر ہم دودھ استعمال کریں گے یا گوشت کھائیں گے تو یہ بیماری انسان میں منتقل ہو سکتی ہے۔ ایک تو ہمارا قومی علم اڑتی خبروں کے اوپر بہت زیادہ یقین کر لیتے ہیں، کسی مستند ایکسپرٹس کی رائے کو ضروری نہیں سمجھتے یا ان سے نہیں پوچھتے۔ میں قطعی طور پہ اس نوشن کو ختم کرتا ہوں کہ کسی بھی طور پہ یہ انسان میں منتقل ہو سکتی ہے۔ اور نمبر 2 کہ یہ چیز آپ دیکھیں کہ 80% ہمارا جو دودھ ہے وہ بھینس سے آ رہا ہے، اور بھینس میں کوئی اس طرح کی بیماری نہیں لگ رہی۔ تیسری بات یہ کہ اگر گائے میں یہ بیماری لگ بھی جائے تو وہ کھانا پینا چھوڑ دیتی ہے تو دودھ دینا بھی چھوڑ دیتی ہے اسی ٹائم، تو یہ تو ممکن ہی نہیں کہ وہاں سے دودھ آئے۔ اور نمبر 3 یہ ہے کہ جو گوشت والی جو بات ہے، گوشت کے اندر سب سے پہلے تو جو سلاٹر ہاؤسز ہیں میونسپل اتھارٹیز کے پاس ہیں، لوکل گورنمنٹ میں، وہاں پہ انہوں نے اپنی نفری بڑھا دی ہے، وہاں پہ وہ چیک ہے کہ وہاں پہ وہ سلاٹر نہ ہو۔ بالکل، ہمیں ساتھ ہی موجود رہے گی۔ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے صدر ملک فارمر ایسوسی ایشن شاکر گجر صاحب نے۔ شاکر گجر صاحب، ہم لمپی ڈیزیز پر بات کر رہے ہیں اور اس سے طور پر کاروبار آپ کا بہت زیادہ متاثر ہوا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت آپ کے کاروبار سے وابستہ لوگوں کا کیا کہنا ہے کہ یہ وائرس، یہ ڈیزیز کتنا ہٹ کر رہی ہیں دودھ کے کاروبار کو؟ اصل میں بھی یقیناً ایک بڑے مشکل دوراہے پہ ہم کھڑے ہیں، جہاں پہ جلدی اسکن ڈیزیز کی جو آئی، اس نے سوشل میڈیا پہ جو طوفان بپا کیا اور غلط خبریں چلیں، تو یقیناً لوگوں کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جو ہماری وزارت ہیلتھ، نیشنل فوڈ سیکورٹی اینڈ ریسرچ، ہمارے محکمہ لائیو اسٹاک کیا کہہ رہے ہیں، اور یقیناً دیکھیں
हमारी भैंस में ये बीमारी आई नहीं है बिल्कुल भी, और ये 80% भैंस का दूध सप्लाई हो रहा है। और जिस गाय को इसने हिट भी किया इस बीमारी ने, और वो इम्पोर्टेड काउज है, उनमें दूध की पैदावार 0 हो जाती है और वो चंद 1% है। तो मैं ये कहूँगा मामून नाज से कि इन अफवाहों पे कान ना धरें। यकीनन लाइव स्टॉक सेक्टर के लिए एक बुरा वक्त है और यकीनन इससे मुल्क की मईशत पर भी बहुत असरात आएंगे और ये सेक्टर बुरी तरह तबाही और जवाल का शिकार हो गया है इन अफवाहों से। तो मैं अपील ये करूंगा कि जी, और मैं डीजी साहब बैठे हैं, इनका बड़ा ममनून हूँ कि इन्होंने जिस अंदाज में कराची में डिजीज को कंट्रोल किया और हैदराबाद में किया, मैं अपील करता हूँ कि अंदरूनी सिंध टीमों को मूव करें। और इसी तरह जैसे हम यहाँ कराची में आप लोगों ने हमें मुतमईन किया और नेशनल सतह की टीमें यहाँ उतर आई, इंटरनेशनल एनजीओ यहाँ उतर आई और स्प्रे और दीगर चीजें शुरू की, हमें अवेयर किया गया। तो मैं अपील करता हूँ कि इसी तरह अंदरूनी सिंध में भी चीजों को आगे बढ़ाया जाए। और अवाम उन्नास के लिए मैं ये कहूंगा कि जी देखे, सांप निकल गया, लकीर पीटने का कोई फायदा नहीं है। लेकिन ये नवंबर में ये डिजीज आई थी। बिल्कुल, नवंबर में डीजी साहब भी बैठे हैं, नजीर हुसैन साहब भी कह रहे हैं कि इसका गोश्त और दूध के इस्तेमाल से ये बीमारी इंसानों में मुंतकिल नहीं होती। लेकिन डॉक्टर साहब ये भी जानना चाहेंगे कि मुतासरा गोश्त जो दिखने में बहुत हौलनाक नजर आता है, तो यकीनी तौर पर वो खाया तो नहीं जा सकता। इस तरह का मुझ कहीं पे बिक नहीं रहा। और मेरी मीटिंग्स हुई हैं सिंध फूड अथॉरिटी से भी, उसके अलावा जो है केएमसी से भी, और इवन आज जाके कुछ मीडिया वालों ने वहां पे स्लॉटर हाउसेस का भी दौरा किया है। तो कोई इस तरह का ज़ब्बा नहीं हो रहा और कोई भी ज़ब्बा खाने में नहीं ला रहा है। लेकिन अगर आपकी कथा कलामी माजरत, ये बताइएगा कि जो वीडियोस हम देख रहे हैं उसमें गाय को ज़िबा भी किया जा रहा है, उसकी खाल उतारी जा रही है, उसमें वो बीमारी नजर आ रही है। एक बहुत पुरानी है जो इसे मुंसलिक करके वो चला रहे हैं, जिसकी हम तर्दीद करते हैं। और अगर कहीं इक्का दुक्का ये हो रहा है तो उसकी भी हम तर्दीद करते हैं, वो गलत हो रहा है, इस तरह का कोई नहीं है। लेकिन मैं एक और बात बताता चलूं कि गलती से अगर इस तरह का गोश्त खाया भी जाए तो फिर भी जिसमें यानी लंपी स्किन हो, बहुत गला सड़ा, तो उसमें सेकेंडरी इन्फेक्शन हो सकते हैं। लंपी स्किन के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि अगर गलती से खाया भी जाए तो फिर भी इंसान को कोई इस तरह का कोई मुद्रे सेहत या कोई सेहत को लंपी स्किन के हवाले से कोई नुकसान नहीं है। हाँ, बाकी ये है कि जहाँ पे लंपी स्किन के अलावा अगर कोई और इन्फेक्शन आ जाता है तो उसको देखा जा सकता है, और उसमें अगर कोई और बीमारी है तो वो देखी जा सकती है, सही कि वो इंसान को लाक हो सकती है। लेकिन लंपी स्किन किसी भी तरीके से 100 साल में हमारा इदारा है जो वर्ल्ड एनिमल हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन OIE, उसकी वेबसाइट पे जा सकते हैं हम माशाल्लाह सबके पास स्मार्टफोन्स भी हैं, उनके बुलेटिन में आप देख लें कि कहीं पे कोई शवायद इस तरह के नहीं मिले। सही। अच्छा शाकिर गुज्जर साहब, जिस तरह से आपने कहा कि दूध का कारोबार इससे मुतासिर हो रहा है, तो अवामुन नास में इसकी अवेयरनेस के लिए कि ये मुज़र सेहत दूध नहीं है, क्या आप अपनी सतह पर, अपनी एसोसिएशन की सतह पर कुछ काम कर रहे हैं? जी, हम सोशल मीडिया कैंपेन कर रहे हैं, उस पर हमने वीडियोस जारी की हैं। और सबसे बड़ी बात कि जो हमारे एनिमल हस्बेंड्री कमिश्नर है डॉक्टर अकरम साहब, कल वो आए और जो वफाकी सतह से और सूबाई सतह से चारों सूबों ने नेशनल मीडिया पे और जो वो चीजें शेयर की, वो हमने अपने पेजेस पे शेयर कर रहे हैं और अवाम उन्नास को अवेयर करने की कोशिश कर रहे हैं। और मजीद भी इस पर कोशिशें जारी हैं और यकीनी तौर पे हम इन अफवाहों से परेशान हो गए हैं। जी, मैं अपील करता हूँ आपके चैनल से भी कि फौरी तौर पे इसके पॉजिटिव शक्ल दिखाने की जरूरत है, नहीं तो हम यकीनन मजीद 30 साल पीछे आ जाएंगे जी इस सेक्टर में, और बहुत मुश्किल हो जाएगा फार्मर का सर्वाइवल करना। और आप यकीन जाने, देखें जैसे कि कोरोना में आपको इंडस्ट्री ने जिंदा नहीं रखा, आपके किसान ने जिंदा रखा, तो आपका किसान तबाह हो जाएगा अगर आप लोगों ने ऐसी नेगेटिव खबरें चलाई। और मैं उन मीडिया हाउसेज से भी अपील करूंगा जिन्होंने ये नेगेटिव खबरें चलाई, उन एनजीओ से। बिल्कुल नेगेटिव खबरें, जब एक खबर आती है और वो जब उसका चर्चा होता है तो यकीनी तौर पर वो खबर चलाई जाती है, वो न्यूज़पेपर में भी आती है, वो टीवी पर भी चलती है, लेकिन असल मामला जो है वो माहिरीन ही बताते हैं। जिस तरह से इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर नजीर हुसैन साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, जिस तरह से
یہ شاکر گجر صاحب کہہ رہے ہیں اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ افواہیں ہوتی ہیں، رومرز ہوتے ہیں اور اس سے کاروبار بھی متاثر ہوتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ باقاعدہ آپ ایک ایسے ادارے سے وابستہ ہیں جہاں پر چیک رکھا جاتا ہے جانوروں پر، تو اس طرح کی جب خبریں یا اس طرح کی افواہیں پھیلتی ہیں تو فوری طور پر رد عمل کیوں نہیں آ پاتا سامنے؟ اس میں کیونکہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم اپنی لیول پہ ہر ٹی وی چینل پہ اور جتنے بھی مستند ادارے ہیں میڈیا کے وہاں پہ جا کے ہم بات کرتے ہیں. سندھ گورنمنٹ نے اپنی ویب سائٹ پہ اور اس کے علاوہ ویڈیوز رکھے ہوئے ہیں، اور ہم نے مختلف گروپ کے اندر بھی جا کے اور ایون ہم فارمرز پہ بھی جا کے ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں وہ بھی، یہاں تک کہ ہمارے جو منسٹر ہیں جناب عبدالباری پرتافی، انہوں نے پریس کانفرنس کی، وہ بھی سندھ اسمبلی بلڈنگ کے سامنے جو کچھ وقت پہلے فوٹیج دکھایا گیا. تو ہم اپنے طور پہ کوشش کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے جو لائیو اسٹاک ڈپارٹمنٹ نے ڈپٹی ڈائریکٹر لیول پہ اس کو باقاعدہ مہم چلانے کے لیے ہم نے اپنے ڈپٹی ڈائریکٹرز کو کہا ہے جو ضروراً جو ہے نا وہ پمفلیٹ بینر وغیرہ یہ جو ہے نا وہ دے رہے ہیں لوگوں کو. اور ہم اس بیماری کے اوپر ایک اور جو تاثر تھا وہ ہم نے ختم کیا کہ روزانہ ہزاروں کی تعداد میں کوئی جانور مر رہے ہیں، یا جو سلسلہ تھا جسے ہی 4 مارچ کو اناؤنس ہوا فیڈرل گورنمنٹ نے کہا کہ اور یہ کنفرم کیا کہ یہ بیماری ہے لمپی اسکن ڈیزیز، تو اسی دن سندھ گورنمنٹ نے ٹاسک فورس ڈائریکٹر جنرل لائیو اسٹاک یعنی میری سربراہی میں قائم کی. روزانہ 4 بجے وہ رپورٹ جاری کرتی ہے پورے سندھ سے، جو بھی مصدقہ اطلاعات ہوتی ہیں ان کو ہم شامل کرتے ہیں کہ پہلے ٹوٹل کس اضلاع کے اندر کتنے جانور جو ہیں وہ اس سے متاثر تھے، آج کے دن یعنی کل شام سے آج کے یعنی 24 گھنٹوں میں کتنے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ ٹھیک کتنے ہوئے ہیں. یہ جو سب سے بڑا فوکس ہم کرتے ہیں کہ بھئی ریکوری کتنے میں آئی ہے اور اس کے علاوہ اموات کتنی ہوئی ہیں. اور اس وجہ سے پھر جب یہ ذمہ داری کے ساتھ ہم مسلسل روزانہ بنیاد پہ کہہ رہے ہیں تو یہ والی جو چیز تھی جو لوگ ابہام پھیلا رہے تھے کہ بھئی اتنے ہزاروں لاکھوں کوئی جانور متاثر ہوئے ہیں خدا نخواستہ، وہ ختم ہو گیا. 2-3 مہینوں سے اگر ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے پاس ابھی جتنی بھی مصدقہ اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں 23,227 جانور ابھی تک پورے سندھ میں افیکٹ ہوئے ہیں، اور 23,227 میں سے ابھی تک جو ہیں وہ 6,606 جانور وہ ٹھیک ہو چکے ہیں، اور تقریباً 136 جانور جو ہے نا اس بیماری کی وجہ سے مرے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب اب اس ڈیزیز کی اس وائرس کی میڈیسن موجود ہے؟ اب تک دیکھیں جس طرح کرونا آیا نئی بیماری تھی تو ہمارے پاس نہ ویکسین تھی نہ لیبارٹری کے پاس کٹس تھی، ہمیں 1.5 سال لگ گیا. لیکن اس بیماری کے سلسلے میں ہمیں یہ پتا ہے کہ یہ بیماری دنیا میں اور ممالک میں موجود تھی، تو ہر جگہ اس کی ویکسین موجود ہے. صرف دیر اس میں ہو رہی ہے کہ ہم نے 4 تاریخ کو ہی فیڈرل گورنمنٹ کو 3 خطوط لکھے جو ہمارے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان ہے کہ بھائی جو ہے نا وہ اس کی دوا یا جو ویکسین ہے وہ منگوانے کے لیے اجازت دی جائے. تو 4 کمپنیوں نے وہاں پہ اپلائی کیا ہے، ان کی جو ریکوائرمنٹ تھی وہ کل پرسوں تک پوری ہو گئی ہیں. تو مجھے کبھی امکان ہے کہ خبر ہے بالکل یہ ہو پائے گا اگلے ہفتے تک ہمیں جو ہے نا یا ہفتے یا 2 ہفتے کے اندر اگلے ہفتے تک ہمیں پرمیشن مل جائے گی اور 2 ہفتوں کے اندر ہمارے پاس ویکسین موجود ہو جائے گی. تب تک ہم کیا کر رہے ہیں اگر یہ آپ معلوم کرنا چاہیں بالکل، تب تک ہم سب سے پہلے تو یہ جو اتنے بھی ہمارے ڈی سیز ہیں وہاں پہ ڈپٹی کمشنرز کو لوکل ایڈمنسٹریشن کو وزیر اعظم سندھ کی طرف سے خاص ہدایت جاری ہوئی ہیں اور چیف سیکرٹری کی طرف سے کہ میسو قسم کا اسپرے کیا جائے مچھروں کے خلاف. اس کے علاوہ جہاں پہ اگر کوئی خدا نخواستہ جانور بیمار ہے تو جو ہمارے جو محکمہ ہے اس کے جو ڈاکٹر وہاں پہ پہنچتے ہیں اس کو ایک یہاں پر ایک چیز اور ہے کہ آپ نے ٹھٹا کا اور کراچی کا ذکر کیا، خیرپور سے بھی اس طرح کی اطلاعات ہیں کہ سب سے زیادہ متاثر ضلع جو خیرپور ہے اور وہاں پر ایک بڑی تعداد ایسے جانوروں کی موجود ہے جو لمپی ڈیزیز سے متاثر ہیں. نمبر پہ خیرپور جو ہے نا ہمارے پاس جو فگر آ رہی ہے وہ، اور چوتھے نمبر پہ حیدرآباد. خیرپور کے اندر بھی یہ جو رجحان ہے وہ اس وجہ سے بھی ہے کہ وہاں پہ بھی کافی جانور جو ہے نا وہ زیادہ دودھ دینے والے باہر کے جو کراس ہیں اس میں پائے جاتے ہیں اور وہاں پہ ریلیٹیولی اموات زیادہ ہوئی ریشو کے حساب سے. لیکن خیرپور میں اگر ہم دیکھیں تو جو کراچی کا تعداد ہے وہ سب سے زیادہ ہے، نمبر 2 پہ ٹھٹا ہے، نمبر 3 پہ خیرپور ہے. صحیح، بالکل. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے ڈی جی لائیو اسٹاک ڈاکٹر نذیر حسین صاحب اور بتا رہے تھے کہ
ایسے سے متاثرہ دودھ یا گوشت اگر غلطی سے استعمال بھی ہو جاتا ہے تو انسانوں میں اس بیماری کی منتقلی کا سبب نہیں بن سکتا، اور اب حالات بہت کنٹرول میں ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ہم شکریہ ادا کریں گے شاکر گجر صاحب، صدر ملک فارمر ایسوسی ایشن، جو بتا رہے تھے کہ ان کا کاروبار اس افواہ کے بعد کہ یہ دودھ متاثرہ جانوروں سے اگر انسان استعمال کرے تو مضر صحت ہے، تو ان کا کاروبار اس سے بہت زیادہ متاثر ہوا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ نہ دودھ اس ایسے جانوروں کا اور نہ گوشت انسانوں میں بیماری منتقل نہیں کر سکتا۔ آپ دونوں کا شکریہ ادا کریں گے۔ لمپی ڈیزیز کے بعد یہ دیکھا جا رہا تھا کہ شہر میں خرید و فروخت کے معاملات بہت زیادہ متاثر ہوئے تھے، لیکن اب ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کے بیان کے بعد، ان کی ریسرچ کے بعد کہ اب اس کی ویکسین بھی آنے والی ہے، تو یقینی طور پر شہری پر اعتماد طور پر دودھ بھی خرید سکیں گے اور گوشت کا استعمال بھی کر سکیں گے۔